बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का सदाए कश्मीर 5 अगस्त को भारतीय हुकूमत की तरफ से उठाए गए गैर आइनी गैर कानूनी इक़दाम के ख़िलाफ़ कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी के साथ हज़ार यकजहती के लिए है। 5 अगस्त को इंतहा पसंद नरेंद्र मोदी ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों, पाक भारत माहिदों और ख़ुद भारतीय आइन को बुलडोज़ करते हुए सुबताज़ करते हुए कश्मीर की ख़ुसूसी हैसियत को ख़त्म किया और रियासत जम्मू कश्मीर उसकी पहचान ख़त्म करके उसे 2 वफाकी इकाइयों में लद्दाख को और जम्मू कश्मीर को अलग अलग करके तकसीम कर दिया। सिर्फ इसी पर ही नहीं, आगे चलकर उसने भारत का नया नक्शा जारी कर दिया जिसमें आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत और कुछ जो मालदीव और भूटान के इलाके, नेपाल के इलाकों को भी अपने साथ शामिल करके नया नक्शा जारी किया। इसी पर इत्फाक न कि बल्कि आगे चलकर उसने जो कश्मीरी हुर्रियत पसंद हैं उनकी जायदादें ज़ब्त करने के लिए एक आर्डिनेंस जारी कर दिया और जो मकबूजा कश्मीर के अंदर जो लैंड एक्विजिशन है उसके लिए कानून में तरमीम करके वहाँ की जो कश्मीरियों की सरज़मीन को भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के रहम करम पर छोड़ दिया कि वो जब चाहे जहाँ चाहे वहाँ जाकर उसको ऊपर जो कब्ज़ा कर लें। तो इस एक साल गुजर गया। 5 अगस्त का जो इक़दाम है, इस दौरान हुकूमत पाकिस्तान ने क्या किया, जो कश्मीरी की आदत थी वहाँ इस साल में उन्होंने क्या इक़दाम किए। जो पार्क के जो हुर्रियत पसंद थे, जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस थी, पार्क का जो कश्मीरी जो हमारी तरफ देख रहा था उसमें हमने क्या किया और इस संगीन सूरत हाल को सामने रखते हुए आगे कैसे बढ़ा जाए, आगे क्या किया जाए वो, ताकि जो गुज़श्ता एक साल से जो कश्मीरी मासरे में फंसे हुए हैं उनको वहाँ से निकाला जाए। इस सारी सूरत हाल पर आज हमने गुफ्तगू के लिए दावत दिया है। सरदार अतीक अहमद खान साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के कायद हैं। हमारे साथ स्टूडियो में आमर महबूब साहब हैं, सीनियर साफ़ी हैं और कश्मीर के ऊपर अपनी एक अथॉरिटी की हैसियत रखते हैं। तो हम आगाज़ करते हैं सरदार अतीक अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। वालेकुम सलाम। सरदार साहब बहुत शुक्रिया। जैसे कि आप एक चीज़ से बखूबी आपको आगाह है कि जैसे 5 अगस्त का जो हिंदुस्तान ने इक़दाम उठाया उसको एक साल होने को है। इस एक साल के दौरान बीजेपी की जो इंतहा पसंद हुकूमत है उसने तमाम तर जो इक़दाम जो करने थे कर दिए उसने, और अब आगे कैसे बढ़ा जाए। अब एक साल का दो आपके सामने सारी चीज़ें सामने हैं, तो आगे बढ़ने के लिए आपकी क्या तजवीज़ और ये बताएं इस एक साल के दौरान जो हमें करना चाहिए था, जो कश्मीरियों को करना चाहिए था, जो पाकिस्तान की सियासी क़यादत को करना चाहिए था, जो पाकिस्तान की हुकूमत को करना चाहिए था, वो कौन सी चीज़ें नहीं हो सकी हैं। साहब बहुत शुक्रिया कि ये एक साल पूरा होने वाला है नरेंद्र मोदी के 5 साल के इक़दाम और इस तरह प्रोग्राम कर रहे हैं। एक तो मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोदी ने जो कुछ कश्मीर में जम्मू कश्मीर में किया है, शिमला माहिदा के बाद सीज़फायर लाइन को लाइन ऑफ कंट्रोल में तब्दील कर दिया गया और बैन अवी मुकदमे को दो तरफा ताल्लुकात का मुकदमा बना दिया गया। एक बड़ी पसपाई हुई। दूसरा ये कि जो नरेंद्र मोदी ने इक़दाम किए उन इक़दाम के नतीजे में कश्मीर 2 हिस्सों में नहीं बल्कि 3 हिस्सों में इसकी बाइफर्केशन के बाद ट्राइफर्केशन का प्रोसेस शुरू हो गया। दूसरी बात यह है कि नरेंद्र मोदी ने जो इक़दाम किए हैं ये उनके इलेक्शन मैनिफेस्टो का हिस्सा है। अगर पाकिस्तान की बात जब करते हैं तो पाकिस्तान ममलकत के तौर पर, पाकिस्तान 25 करोड़ लोगों के मुल्क के तौर पर, पाकिस्तान अफवाज के तौर पर उनका अपना एक मुस्तकिल किरदार है जो हमेशा से काबिल कदर रहा है। लेकिन अगर आप पाकिस्तान की हुकूमतों की बात करें तो नरेंद्र मोदी ने जो नक्शा कश्मीर का इस वक्त बनाना चाहता है ये सारा इंतखाबात के दौरान उसने पेश कर दिया था अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में। लेकिन उस दौरान आप देखते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमतों ने बड़ी तसाहल से काम लिया, बड़ी कोताही से काम लिया। सज्जन जंदाल बगैर वीजे के बरी फिरते रहे। अजीत डोवल, अमित शाह और नरेंद्र मोदी जो है वो लाहौर और रायबंड के चक्कर लगाते रहे। तो उस वक्त हमें जो करना होना चाहिए था, खबरदार रहना चाहिए था। कुलभूषण यादव ने गिरफ्तारी के बाद बहुत सारे अज़ाइम से पर्दा चाक कर दिया था जो नरेंद्र मोदी ने नहीं कहे थे, वो भी कुलभूषण यादव की वीडियो रिकॉर्डिंग में हमारे पास स्टेट के इदारों के पास मौजूद है। तो वो बड़ी कोताही का मुजाहरा माजी में हुकूमतों से हुआ कि पेशबंदी करनी चाहिए थी। अब वो वक्त गुजर गया।
اب ہم ایسے مقام پر پہنچے ہیں کہ جہاں ہندوستان کی حکومت نے اقدامات اٹھا لیے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہندوستان کے تمام اندازے غلط ثابت ہوئے ہیں، یہ دنوں کی بات ہے، ہفتوں کی بات ہے، مہینوں کی بات ہے، آج 1 سال ہونے والا ہے، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہندوستان کے سارے اندازے غلط ثابت ہو گئے اور کشمیر میں مزاحمت کا دائرہ جو ہے وہ وسیع تر اور جو ہے وہ مضبوط تر ہوتا جا رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو خطرے کی بات ہے جس کی ہم ہمیشہ نشاندہی کرتے تھے کہ مسئلہ کشمیر کا پورا حل نہ نکلا تو یہ سارا علاقہ خطرات سے دوچار ہو جائے گا۔ آج نریندر مودی کے اقدامات نے سارے خطے کو خطرات سے دوچار کر دیا ہے۔ ایک وقت میں صرف کشمیریوں کو خطرہ تھا، لیکن آج پاکستان کو بھی خطرہ ہے، چین کی حدود پر بھی خطرہ ہے، نیپال کو، آسام کو، بھوٹان کو، سکم کو، مالدیو کو، بنگلہ دیش کو، یہ ساری وہ ریاستیں ہیں جو اس خطے کے اندر ہیں اور ان کو ہندوستان کے توسیع پسندانہ عزائم واضح ہونے پر آپ دیکھتے ہیں کہ یہ خطرہ جو ہی چین کی طرف بڑھنے لگا تو چین نے اسے سنبھال لیا اور بہت اچھا سنبھالا دیا ہے۔ جوابی دفاعی کارروائی کے طور پر چین نے فوجی قوت کے زور پر آرٹیکل 370 اٹھا کر ہندوستان کے منہ پر دے مارا، اور چین نے یہ بات کہہ دی ہے، ابھی تازہ اقدام یہ کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم LAC لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر جہاں آگے ہیں یہاں سے واپس نہیں جائیں گے، نمبر 1۔ نمبر 2، چین نے کہا ہے کہ ہم آرٹیکل 370 کو قبول نہیں کرتے۔ نمبر 3، چین نے کہا ہے کہ ہم جو نئے ڈومیسائل جاری کیے، سرٹیفکیٹ جاری کیے ہیں، ان کو قبول نہیں کرتے، آبادی کا تناسب بگاڑنے کی بات نہیں کرتے۔ آگے سے آپ نے بالکل بجا فرمایا سر جی کہ جب آپ اپنا لیفٹیننٹ جنرل بھیجیں گے ہم اپنا میجر جنرل بھیجیں گے، کیونکہ آپ ہماری برادری کی ٹکر کے لوگ نہیں ہیں، ہم سے ذرا کم تر درجے کی قوم ہے، کم تر درجے کی فوج ہے۔ ہندوستان کا بریگیڈیئر آتا ہے تو چین کا کرنیل جاتا ہے۔ آج یہ جو جنگ کا دائرہ ہے یہ بہت وسیع ہو گیا ہے، اس لیے کہ ماسکو نے بیان دے دیا، چین کے اتحادیوں نے بیانات دے دیے، چابہار سے ہندوستان نکل گیا، افغانستان سے ہندوستان نکل گیا، گیس پائپ لائن سے ہندوستان نکل گیا۔ تو یہ جو تبدیلیاں ہیں ان کی نشاندہی ہم پہلے کرتے رہے ہیں کہ خطرات بڑھ سکتے ہیں اور یہ کھیل اتنا وسیع ہو سکتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ خاکم بدہن، کہ ایسا نہ ہو کہ کھیل اتنا پھیل جائے کہ اس میں ہم بنیادی فریق کے بجائے پاکستان مقدمے کا کشمیری جموں و کشمیر کے عوام ایکچوئل فریق ہیں اور پھر پاکستان ہندوستان فریق ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے ذریعے، لیکن عملی طور پر زمین پر ایسا نقشہ نہ ترتیب پا جائے کہ پتہ یہ لگے کہ ہم سے بڑے اور ہم سے زیادہ طاقتور فریق بیچ میں آ گئے ہیں اور کشمیر تو آزاد ہو جائے، تحریک آزادی تو کامیاب ہو جائے اور ہم خدا نہ خواستہ کہیں ناکام ہو جائے۔ اب اس بات کا خطرہ آ پڑا ہے، اس لیے میں موجودہ حکومت سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طرح عمران خان نے ساری دنیا کے اندر ضرورت بندی سے مودی کے عزائم کو بے نقاب کیا ہے، ہندتوا کے عزائم کو بے نقاب کیا ہے، RSS کے مستقبل کے منصوبوں سے پردہ اٹھایا ہے، ہٹلر موجودہ دور کے ہٹلر کے فاشزم ایسے پردہ اٹھایا ہے، اسی طرح اس کو ایک پالیسی کی شکل دیں۔ اور ماضی کی حکومتوں نے گلگت بلتستان کو چھیڑ کر ہندوستان کو بیل آؤٹ کیا، گلگت بلتستان کی اسٹیٹ سبجیکٹ کو چھیڑ کر ہندوستان کو موقع دیا۔ یہ موجودہ حکومت سے میں کہتا ہوں کہ ماضی کی حکومت کی کوئی غلطی نہ دہرائیں، نہ گلگت بلتستان کو چھیڑیں، اسٹیٹ سبجیکٹ کا قانون واپس لیں، آزاد کشمیر کی داخلی خود مختاری کو مزید مستحکم کریں، تحریک آزادی کشمیر کے لیے قومی کشمیر پالیسی تشکیل دیں اور غیر ملکی سفارت خانوں میں کشمیر ڈیسک قائم کریں۔ اور صرف یکجہتی بنانی اپنی جگہ ہے، فیس جو پولیٹیکل فیس ہے اس تحریک کا وہ حریت کانفرنس ہے، حریت کانفرنس کو کمزور ہونے سے بچائیں۔ دیکھیے افغانستان میں قیادت کمزور ہو گئی تو آج عالمی برادری کو گھر گھر ایک نوجوان سے بات کرنی پڑتی ہے۔ کل اگر تحریک آزادی آج سعید علی گیلانی ہے، میرواز عمر فاروق ہے، یاسین ملک ہے، شبیر شاہ ہے، پروفیسر غنی ہے، عباس انصاری ہے، آسیہ اندرابی ہے، آج 5 8 10 لوگوں سے بات کرنے کی بات ہے، لیکن اگر یہ حریت کانفرنس کمزور خدا نہ خواستہ ہو گئی، ہندوستان کی خواہش ہے کہ قیادت کمزور ہو جائے، اگر ایسا کوئی خدا نہ خواستہ ایسی صورت ہو گئی تو عالمی برادری کو گھر گھر ایک نوجوان سے الگ الگ بات کرنی پڑے گی اور کچھ پتہ نہیں کہ کس کی ڈوریاں کہاں سے ہل رہی ہیں۔ پھر اس تحریک کا ایک بڑا کامیاب پہلو یہ ہے کہ قیادت کو نظر بند کرنے کے باوجود جوان سال لوگوں نے، غلام بانی ہو، نائکو ہو، سبزوار ہو، یہ جوان سال لوگ ہیں جنہوں نے تحریک کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ اور ابھی تازہ پچھلے ہفتے سردار صاحب یہ جو سردار صاحب آپ نے بالکل بجا فرمایا، جو اس نازک موقع پر جو آزاد کشمیر کی قیادت کو، جو آپ لوگوں کو جو رول ادا کرنے چاہیے اس کو مزید کیسے بہتر کیا جائے، کیسے فعال کیا جائے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جنرل پرویز مشرف سال میں 4 4 6 6 مرتبہ آزاد کشمیر کی قیادت سے، حریت کانفرنس سے اور تمام لوگوں سے ملتے تھے،
موجودہ حکومت کو چاہیے کہ وہ کشمیری قیادت کو اعتماد ملے. 2 گھنٹے کے لیے وزیر اعظم آزاد کشمیر کا دورہ کرتے ہیں, اس میں 5 4 منٹ فوٹو سیشن ہوتا ہے, کوئی گفتگو مسئلہ کشمیر پر نہیں ہو سکتی. مہاجرین کے مسائل ہیں, اے پی ایچ سی کی بات سننی چاہیے, اے پی ایچ سی کو وفود میں شامل کرنا چاہیے. آزاد کشمیر کی قیادت اور کوئی کردار ادا کر سکتی ہے یا نہیں ادا کر سکتی, لیکن یہ کردار ہم نے طے کیا ہوا ہے کہ ہم تحریک آزادی کشمیر کی پشت پر کھڑے ہیں. یہ کردار ہم نے طے کیا ہوا ہے کہ اندرونی اختلافات کے باوجود ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ کردار ہم نے طے کیا ہوا ہے کہ تمام تر اختلافات کے باوجود ہم مسلح افواج پاکستان کے شانہ بشانہ موجود ہیں. یہ وہ باتیں ہیں جو ہندوستان کو حاصل نہیں ہے. ہندوستان عوامی تائید و حمایت سے محروم ہے, لیکن یہاں پر لوگ اللہ کے فضل و کرم سے اپنی بہادر افواج کے ساتھ ہیں. جو ہمارے بس میں ہے وہ ہم کر رہے ہیں. کشمیری تارکین وطن بھی کر رہے ہیں, کشمیری مہاجرین بھی کر رہے ہیں, لیکن جو کام فارن آفس کا حکومت پاکستان کا ہے وہ آزاد کشمیر کے سیاست اور طرح نہیں کر سکتے. بہت شکریہ صدر صاحب. آپ نے ہمیں کتنے ناظرین. اب ہم مختصر سا وقفہ لیں گے. وقفے کے بعد عامر صاحب سے تفصیل سے بات کریں گے کہ اس 1 سال کے دوران جو آزاد کشمیر کی حکومت کو, جو پاکستان کی حکومت کو جو اقدامات اٹھانے چاہیے وہ کیوں نہیں اٹھائے جا سکتے. تو ناظرین مختصر سی بریک. ویلکم بیک ناظرین. جیسے جو وقفے سے پہلے سردار عتیق صاحب نے اس یعنی پورے جو 1 سال ہوا اس کے اوپر سے روشنی ڈالی کہ حکومت پاکستان کو جو اقدامات اٹھانا چاہیے تھا. اب ہم آتے ہیں عامر صاحب کی طرف. ویلکم عامر صاحب, آپ نے قیمتی وقت نکالا. جیسے آپ نے سردار عتیق صاحب سے تفصیل سے بات سنی ہے, لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو غیر معمولی اقدام اٹھایا نریندر مودی نے, یعنی ہندوستان کی تاریخ میں, پاکستان یا اس جو خطے کی تاریخ میں, یعنی اس نے تمام اصولوں کو بائی پاس کرتے ہوئے کیا, تو اس کے تناظر میں جو پاکستان کو قدم اٹھانا چاہیے تھے تو کیا وہ ہو پائے تو نہیں؟ وہ کہاں ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں؟ دیکھیے, ایک تو 5 اگست کو جب بھارتی حکومت نے اقدامات اٹھائے اس وقت ایک اچھا موقع تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اس نے اقوام متحدہ کو بلڈوز کر دیا, اس نے اپنے آئین کو بلڈوز کر دیا جس آئین کے تحت وہ وہاں پہ حکومت کر رہے تھے. اسی طرح انہوں نے پاکستان اور بھارت کے ساتھ معاہدوں کو بھی بلڈوز کر دیا. اور ایک ایسا ٹائم آ گیا, اگر آپ پاکستان, بھارت اور چین کی جو آبادی ہے اس کو دیکھیں تو یہ کوئی 3 ارب 3.5 ارب کے قریب یہ آبادی, اور دنیا کی نصف آبادی جو ہے اسے اس نے ایک جنگ کی صورتحال میں دھکیل دیا, اور 3 ایٹمی طاقتیں. اس کیس کو بہت اچھے طریقے سے وہ پیش کیا جا سکتا تھا. اس کیس کو بہت اچھے طریقے سے لڑ سکتا تھا اگر اس کا وہ فیس ٹھیک ہوتا. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کشمیری خود اس کیس کو پوری دنیا میں لے کے جاتے, ہماری جو بیس کیمپ کی حکومت ہے وہ بھی اگر بہتر رول پلے کرتی, عمران خان صاحب بھی اگر وہ کرتے. اب عمران خان دیکھیں جو حکومت پاکستان نے, آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ ہوا تو پرائم منسٹر نے ایک تو ہماری وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوتا ہے, قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے, کور کمانڈرز کا اجلاس ہوتا ہے, لیکن بیانیہ یہ اپنایا گیا فوری طور پر کہ آزاد کشمیر کو بچایا جائے, ہندوستان حملہ کرنے, لہٰذا اگر آیا تو ہم اس کی ایسی طرح. لیکن یعنی جو پار کے کشمیریوں کو ان کو بچایا, کوئی سٹیپ اٹھا ہی نہیں ہے, کوئی پیغام ہی نہیں دیا. میں کہہ رہا ہوں کہ میں ادھر ہی آ رہا تھا کہ ایک تو یہ بات ہے حکمت عملی بھارت کو بے نقاب کرنا چاہیے تھا, بھارتی اقدامات کو بے نقاب کر. اس کے بجائے انہوں نے کیا کیا, پہلے مظفر آباد تشریف لے گئے. مظفر آباد جا کے انہوں نے کوئی کشمیر کے اوپر اس طرح کی بات نہیں کی. پھر کے پی کے میں جا کے وزیر اعظم پاکستان نے اعلان کیا کہ لائن آف کنٹرول کو کوئی کراس نہ کرے, جو کراس کرے گا وہ پاکستان کے مفادات کے خلاف ہوگا. جہاں پہ یہ بات کرنی چاہیے تھی وہاں نہیں کی. اس کے بعد اقوام متحدہ میں چلے گئے. اقوام متحدہ میں انہوں نے تقریر کی, بہت اچھے طریقے سے تقریر کی. اس تقریر کو اپریشیٹ بھی بہت کیا گیا, لیکن کوئی مستقبل کا علائی عمل نہیں دیا جا سکا. اس کے بعد ایک یہ طے ہوا کہ جی ہر فرائیڈے کو آدھے گھنٹے کے لیے جو ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی ہوگا. وہ بھی کوئی بہت زیادہ دیر تک نہ چل سکا. پھر یہ بدقسمتی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ٹائم جب پاکستان جو ہے وہ داخلی مسائل کا شکار ہوا, پاکستانی سیاسی قیادت جو ہے وہ داخلی چپکلش کا شکار ہوئی, اوپر سے کچھ عرصے بعد نومبر میں کرونا کی آوازیں آنے شروع ہو گئی. پچھلے 5 ماہ سے پاکستان اس وبائی مرض میں کے ساتھ لڑ رہا ہے.
تو ایسے جو حالات ہیں اس میں پاکستان اپنا وہ کردار ادا کرنے میں ناکام ہو گیا جو 5 اگست کے بعد کردار ادا کر کے دوسری یہ بات ہے راج صاحب، میں آپ کو بتاؤں کہ سردار اتریق صاحب نے اپنے بات میں ایک بہت اہم بات کی، کیونکہ ہم کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں تو موجودہ حکمران ساروں میں مشرف کا جو دور تھا، جنرل مشرف جو ہے وہ کشمیری قیادت کو، ریت قیادت ساری کو بلا کے مشاورت کرتے تھے چیزوں کو آگے. آپ یہ دیکھیں اس دور میں کچھ نہ کچھ کنٹرول کھولے، وہاں سے لوگ بغیر پرمٹ کے آر پار جانے تھے، کچھ نہ کچھ اس میں CBMs ہوئے. ابھی تک جو ہے وزیر اعظم عمران خان نے کشمیری قیادت کو 1 سال گزر گیا، انہوں نے ابھی تک کشمیری قیادت کو مسئلہ کشمیر کے اس مشکل ترین ٹائم پہ جب سقوط کشمیر ہوا، ابھی تک کشمیری قیادت کو وزیر اعظم پاکستان نے اعتماد میں نہیں لیا. علامتی سی باتیں ہیں، میرا یہ خیال ہے کہ اسے بہت بہتر کیا جا سکتا تھا، اور یہ جو غفلت کے مرتکب ہوئی ہے حکومت پاکستان اور آزاد کشمیر کی حکومت، انہیں اس موقع پہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. پھر یہ ہے کہ کشمیر کمیٹی کا جو کردار تھا وہ بھی اس طرح کھل کے سامنے نہیں آیا. ہم پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر ان کی کشمیر کمیٹی کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے، پھر فخر امام صاحب بڑے سنجیدہ آدمی تھے، وہ آئے، لیکن کیونکہ اس سال میں جتنا کام کیا جا سکتا تھا وہ کام میرے خیال میں اس طرح نہیں ہو سکا. کیا کیا جائے، کیونکہ ہمارے پاس وقت بھی کم ہے، اور یہ آپ بتائیں کہ ایز اے صحافی کہ ہمیں اس 1 سال کے دوران کیا پاکستان کو کیا کرنا چاہیے تھا، آزاد کشمیر کو کیا کرنا چاہیے تھا، اور آگے بڑھنے کا طریقہ کیا ہے کہ کیسے آگے بڑھا جائے؟ دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ جو ہے وہ کسی کھیل میں بھی غلط بال پہ چھکا مار سکتے ہیں، اسی طرح بھارت نے غلط بال کرا دی تھی، تو میرا خیال ہے کہ بہت بہتر نتائج لیے جا سکتے تھے. سردار اتریق صاحب نے بھی اپنی باتوں میں بہت سی چیزوں کو نشاندہی کی ہے. ایک تو یہ بات ہے کہ اس کیس کو ہمیں جو ہے ابھی اس وقت چین کے علاوہ ہمیں کو فرنٹ لائن پہ کوئی اس طرح کا دوست میسر نہیں، اور چین کی جو ہے وہ لڑائی بھارت سے شروع ہو گئی ہے. ہمارے جو قریب ترین عزیز ترین دوست تھے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات، انہوں نے بھی جو ہے وہ ہمارے ساتھ اس طرح کا برادرانہ سلوک نہیں کیا. میرا یہ خیال ہے کہ کشمیریوں کو بہتر انداز میں. السلام علیکم شاہ صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہت شکریہ شاہ صاحب. یہ بتائیں کہ جو 5 اگست کا جو ہندوستان نے اقدام اٹھایا تھا اس کو 1 سال ہو گئے. اس 1 سال کے دوران ہندوستان جو کر سکتا تھا سب کچھ کر دیا اس نے. کشمیریوں کی پہچان ختم کر دی، ڈومیسائل وہ جو اسٹیٹ سبجیکٹ ختم کر دیا، کشمیریوں سے اب تو جائیدادیں وہ ضبط کرنے کا مرحلہ شروع ہو گیا. تو آپ اس 1 سال کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں کہ حکومت پاکستان کو کیا کرنا چاہیے تھا اس سب کو یہ ہندوستان کا راستہ روکنے کے لیے؟ میں آپ کا اور آپ کے چینل کا شکریہ ادا کروں گا، اور اس کے بعد جہاں پہ عمر محبوب بھائی کی جتنی بات میں سن پایا اس کی تائید میں اور اس کو آگے بڑھاتے ہوئے میں یہ گزارش آپ سے کروں کہ جو اس سال میں ہندوستان کی بے تحاشا غلطیوں سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے تھا، ہم 1% بھی نہیں اٹھا سکے. سب سے پہلے میں آپ سے یہ عرض کروں کہ ہندوستان نے نہ صرف کشمیریوں کی شناخت چھینی بلکہ ایک ایسی ریاست جو پچھلے ہزاروں سال سے ریاست چلی آ رہی ہے اس کو تقسیم کر کے 2 یونین ٹیریٹری میں ڈیوائیڈ کر دیا، اور پھر وہاں جو ان کی سو کالڈ اسمبلی تھی پہلے اس کو ختم کیا، پھر جو پپٹس ان کے آج تک وہاں گمران رہے ان کو جیلوں کے اندر بند کیا، اور ایک طرف سے پوری ریاست کی عوام جو تھی وہ ہندوستان کے خلاف متحد ہو گئی تھی، جس میں ڈوگرے بھی تھے، جس میں پنڈت بھی تھے، جس میں ہمارے بدھسٹ بھائی بھی تھے. اس وقت سب کشمیری بن گئے تھے جب ان کی کشمیریت چھینی، لیکن اس کا ہم کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکے. مجھے کہنے دیجئے کہ جو امیدیں، جو توقعات ہمیں پاکستان بحیثیت فریق کے اور بحیثیت وکیل کے ہمیں امیدیں وابستہ تھی ان میں 1% بھی کام نہیں ہوا. ٹھیک ہے ہمارے وزیر اعظم نے ایک بڑی اچھی تقریر کی، اس میں 2 رائے نہیں، لیکن اس خالی تقریر کو ہم کہاں بھیجتے رہے جبکہ اس کے فالو اپ میں 0 into 0 = 0 میں کہوں گا. اب ہم نے جو کوشش کی، ابھی آپ فرما رہے تھے کہ آزاد کشمیر کو کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، آپ کا کوشچن تھا مجھ سے پہلے محبوب بھائی سے. تو میں یہ عرض کروں جب ہم آزاد حکومت سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس پاور اسی نہیں ہے. جب ہم کشمیر کمیٹی کے کسی بھی چیئرمین سے نوابزادہ نصر اللہ خان کے بعد جو بھی بنے انہوں نے صرف اس سیٹ کو انجوائے کیا
कैबिनेट मिनिस्ट्री को एंजॉय किया, फंड उसको एंजॉय किया, लेकिन कोई चेयरमैन यहाँ खड़ा होकर मुझे मौलाना फजल रहमान साहब समेत बता दे कि उन्होंने एक आने का काम भी कश्मीर का किया हो, बिल्कुल नहीं किया। सिर्फ मुजफ्फराबाद के दौरे किए, दावतें खाई, मीटिंग हुई, उठे और चले गए। हमें डिप्लोमेटिक फ्रंट पे जो ऑफेंसिव रोल करना था, हमने अपने सारे सफीरों को दुनिया से वापस बुला के इस्लामाबाद में 3 दिन की कॉन्फ्रेंस करनी थी, उनकी जिम्मेदारी रखनी थी, उनको कहना था कि आपने आउटपुट देना है। इस वक्त हमारे पास इतना मटेरियल हिंदुस्तान के खिलाफ मौजूद है कि दुनिया उस मोदी दोजाल के मुंह पर थूकेगी, लेकिन नहीं हुआ। होना ये चाहिए था कि जो रिपोर्ट उस ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने पहले छापी थी हिंदुस्तान के खिलाफ, 2 रिपोर्टें, उसके बाद सेक्रेटरी जनरल की स्टेटमेंट आई, उसके बाद प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने कहा मैं भी इसमें अपना रोल अदा करना चाहता हूं। उसके बाद दुनिया के बहुत सारे फोरमों में चाइना ने कहा कि कश्मीरी को हक दिया जाए, सिक्योरिटी काउंसिल में लेकर गए, डिस्कस हुआ वहां। लेकिन बदनसीबी से जिस अंदाज से जो तवक्कात कश्मीरियों को पाकिस्तान के साथ थे, या जो तवक्कात बेस कैंप की क़यादत के साथ थे, या जो तवक्कात कश्मीर कमेटी के साथ थे, वो बिल्कुल, और हर आदमी ने ये कहा कि शाह साहब हमारे साथ रहिएगा, पावर्स नहीं है। शाह साहब आप हमारे साथ रहिएगा, शाह साहब आप हमारे साथ रहिएगा। मैं अमर साहब के उतर अमर साहब जैसे शाह साहब ने कहा, एक जो यानी ये तसर तेज़ी के साथ ये डेवलप हो रहा है कि जो कुछ हिंदुस्तान ने 5 अगस्त को इक़दाम उठाया वो कहीं बैनुल-अक़वामी साजिश का हिस्सा था, और कहीं इमरान खान साहब को पहले से बता दिया गया था, इसीलिए उन्होंने यानी इसको ऐलान किया कि अगर नरेंद्र मोदी इंतखाबात में जीत गया तो ये यानी इससे बेहतरी होगी हिंदुस्तान में। तो कहीं ऐसी कोई बात हो सकती है? जितने तासर हैं वो हमारी हुकूमत की गफलत और हमारे इक़दामात से उनको ऊपर जो है वो ज़्यादा जो है वो ज़ाहिर हुए या दिखाई दिए कि शायद ये बातें जो आलमी जो साजिशें सी हो रही थी। एक जो बात है, एक भी कश्मीरी, मगर जो भारत नवाज कश्मीरी थे उन्होंने भी 5 अगस्त के इक़दाम को मुस्तरद किया। दूसरी तरफ पूरी पाकिस्तान की कौम, नेशनल कंसेंसस था, पूरे पाकिस्तान का इत्फाक़ राय था, कौमी इत्फाक़ राय था मसला कश्मीर के वाले से कश्मीरियों की मदद की जाए, या कश्मीर के ऊपर है या पाकिस्तान के एटमी सासों के ऊपर है। ऐसे इशू को कैश कराने के लिए जो किरदार हमारी वज़ारत ख़ारजा को अदा करना चाहिए था, उन्होंने उस अंदाज से नहीं किया। जिस अंदाज से कश्मीरी क़यादत को एतमाद में लेके, हुर्रियत क़यादत जो हमारा फेस थी उनको एतमाद में लेके, और जब हमारे जर्नलिस्ट जाके दुनिया में बात करते, जब हमारे वकला जाके दुनिया में बात करते, जब हमारे सीनियर सियासतदान जाके दुनिया में बात करते, जब हमारे असातिज़ा जाके दुनिया में बात करते, जब हमारा इंटेलेक्चुअल तबका, हमारी सिविल सोसाइटी, हमारी ख़वातीन, हमारे स्टूडेंट्स जाके बात करते, तो उसका जो असर दुनिया भर में होता वो हम राय सब कैश नहीं करवा सके। मेरा ये ख्याल है कि अभी भी हमें देर नहीं हुई, 1 साल हुआ है, हमें भारत को बेनकाब करना चाहिए। हमें जो है दुनिया को बताना चाहिए मसला कश्मीर के साथ, कश्मीरियों के साथ क्या किया जा रहा है। अच्छा अहमद साहब, ये जो अभी जो कुछ हुकूमत पाकिस्तान बजाय इक़दाम उठाने के ये जो हिंदुस्तान ने किया, हमने उसमें कुलभूषण यादव के केस को हम उसके स्पेशल ऑर्डिनेंस जारी करें, फिर जो वाघा बॉर्डर को खोल दिया हिंदुस्तान के साथ तिजारत के लिए, तो ये वो क्या पैगामात जा रहे हैं कि क्या कहीं वाकई जो लोगों के तसरात थे या लोगों का अच्छा जो एक आम कश्मीरी है उसके लिए ये बहुत बात अहम है कि जब भी गोली चलती है वो आज़ाद कश्मीर के या लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर चलती है, और जब मरता है इधर वाला कश्मीरी भी इंडिया की गोली से मरता है और उधर वाला कश्मीरी जो है वो जवाबन उससे मर सकता है। तो ये चीज़ें इस्टेब्लिश ऐसे नहीं होनी चाहिए। मेरा ये ख्याल है कि जब आप पाकिस्तान एक तरफ बात क्लियर कर दे, ये कौन सी बात है कि आपका जो है वो एक तरफ अमन की बात हो रही है और दूसरी तरफ जो है वो कश्मीरी को पाकिस्तानी फौज जो है आपकी तरफ दोबारा गोलियों के सामने खड़ी है कि जैसे वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा था, यानी कहा पिछले दिनों यहाँ कश्मीर कमेटी के इजलास में भी, फिर वहाँ मुज़फ़्फ़राबाद में बात की कि अब रवायती पॉलिसी से कश्मीर हल नहीं होगा, वो जो सियासी अखलाकी हमायत का वक्त गुजर गया है। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, नाज़रीन आपसे सुनना चाह रहे हैं कि अभी क्या करना चाहिए। यानी इमरान खान साहब 5 अगस्त को मुज़फ़्फ़राबाद जा रहे हैं, तो हुकूमत पाकिस्तान को इस फेज़ पे जो गलतियाँ हो गई हैं, जैसे आमर साहब ने कहा 1 साल में जो हमसे हो गई हैं, उसको सामने रखते हुए हमें आगे क्या करना चाहिए? देखिए, सबसे अहम बात यह है कि मेरी समझ ये भी वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बड़ी अच्छी बात की, लेकिन जब वहाँ पे मोदी साहब ने
श्री नगर पर कब्जा किया तो हमारे पीएम साहब 1 महीना लापता हो गए, वो भी कहीं अमेरिका चले गए थे कि उन्हें भी खौफ था कहीं मुझे यहाँ आके मोदी ना अरेस्ट कर ले। तो बातें सारे करते हैं, लेकिन अमल की बात यह है कि पिछले आप देख रहे हैं 32 सालों से कश्मीरी रोजाना मर रहा है, रोजाना शहीद हो रहा है। तो हम सिर्फ ये जरूरी है, इसमें शक नहीं कि पाकिस्तान फरीक भी है और पाकिस्तान वकील भी है, और बेस कैंप जिस चीज के लिए कायम हुआ था वो इसलिए हुआ था कि ये आजाद रियासत है जम्मू व कश्मीर। अब आज लोग हुकूमत एग्जाइल हुकूमत की बात कर रहे हैं, लोग कुछ और बात कर रहे हैं, लेकिन हमारे पास एक इलेक्टेड हुकूमत है, प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, हर चीज है, और बहुत ही एक्सपर्ट प्रेसिडेंट है जो बड़ा डिप्लोमेटिक फ्रंट का हीरो माना जाता था। लेकिन बदकिस्मती से इस साल में वो यही कहते रहे कि हमारे पास पावर्स नहीं है, तो नहीं हुआ। मैं ये बात साफ आपसे कहूँ, ये हमारा जो मसला है, ये हमारी जो तारीख है, ये मबनी पर हक है। हिंदुस्तान का कोई हक नहीं है रियासत जम्मू व कश्मीर के अंदर, ये दुनिया भी मानती है, मान रही है और मानेगी, हमारा साथ देगी। लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि आज आप और मैं ये तहिया कर लें कि जितने हमारे महाज हैं, जिस तरह अमर भाई कह रहे थे कि इस वक्त सबसे जो अहम जरूरत है वो है डिप्लोमेटिक फ्रंट पर हाँ आपने ऑफेंसिव लॉन्च करना है, आपने कश्मीरियों को भेजना है दुनिया के मुख्तलिफ पावर सेंटर्स में, मुख्तलिफ मीडिया। शाह साहब हमारे पास वक्त बिल्कुल मुख्तसर सा है, तो सिर्फ चंद सेकंड में ये बताएं आखिरी मुख्तसर सा कि आपकी तजवीज़ क्या है कि फौरी आगे कैसे बढ़ा जाए। पाकिस्तान और पाकिस्तान को फुल सपोर्ट करना चाहिए बगैर किसी खौफ के। पाकिस्तान फरीक भी है और वकील भी है और कश्मीरियों की मंजिल भी है। उसके बावजूद अगर हम सिर्फ ये रेडियो टीवी पर कहते रहे सियासी अखलाकी मदद जारी रहेगी, इससे आखिरी कश्मीरी भी मार जाएगा और हिंदुस्तान न सिर्फ मकबूजा कश्मीर बल्कि अल्लाह न करेगा। बहुत शुक्रिया शाह साहब, बहुत शुक्रिया शाह साहब। नाजरीन, इसी के साथ आज का ये जो हमारा खुसूसी प्रोग्राम या इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। तो आखिर में फिर हम पार्क के जो मकबूजा कश्मीर के अपने भाई हैं, हम उनके साथ आज़ार यकजहती करते हैं और उनको यकीन दिलाते हैं कि पूरी पाकिस्तानी कौम, आज़ाद कश्मीरी कौम आपके साथ है। इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब भारतीय मज़ालिम ख़त्म होंगे, कश्मीर आज़ाद होगा। इसी के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म होता है। अल्लाह हाफ़िज़।